बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज हम बात करेंगे रेकोडिक केस के हवाले से जो पाकिस्तान को इतनी बड़ी कामयाबी मिली है। मैं आपके साथ पहले इसकी हिस्ट्री आपके साथ शेयर करूंगा कि ये मामला था क्या, फिर इस केस की डिटेल्स मुख्तसर आपके साथ शेयर करूंगा, और अब जो फ़ैसला आया है पाकिस्तान के हक़ में, जो इतनी बड़ी कामयाबी है, और अल्हम्दुलिल्लाह अब ये लगता है कि पाकिस्तान पर अल्लाह की तरफ से रहमतें नाज़िल हो रही हैं, जिसकी वजह से हमें पै दर पै ये कामयाबियाँ मिल रही हैं, और ये बहुत बड़ी कामयाबी है। जब मैं आपको ये सारी डिटेल्स आपके साथ शेयर करूंगा कि कितना बड़ा पाकिस्तान के ख़िलाफ़ एक मंसूबा था जो नाकाम हुआ है, तो उसके बाद आप ख़ुद कहेंगे कि हाँ अल्हम्दुलिल्लाह पाकिस्तान को अल्लाह ने बड़ी कामयाबी दी है। रेकोडिक बलूचिस्तान का जो ज़िला चागी है उसमें वाक़ एक छोटा गाँव है, और जो ईरान और अफ़गानिस्तान सरहद के करीब है। रेकोडिक दुनिया में सोने और तांबे की 5वें बड़े ज़ख़ायर के तौर पर जाना जाता है। जुलाई 1993 में 1993 में उस वक्त के जो वज़ीर आला थे बलूचिस्तान नवाब ज़ुल्फ़िकार अली मगसी, उन्होंने रेकोडिक मंसूबे का ठेका ऑस्ट्रेलवी कंपनी PHP को दिया था। अब ये सारी डिटेल्स मैंने मुख्तसर लिखी हुई हैं ताकि मैं आपके साथ जो फैक्ट्स एंड फिगर्स और जो तारीख़ें हैं, जो उसमें डेट्स वगैरह, वो सारी आपके साथ मैं जो है वो शेयर कर सकूं। बलूचिस्तान के 33,47,000 एकड़ पर वाक़ इस मनसूबे का मुआहदा सिर्फ ड्रिलिंग के लिए हुआ था, लेकिन ऑस्ट्रेलवी कंपनी ने हुकूमत बलूचिस्तान को इत्मीनान में लिए बगैर मज़ीद काम शुरू कर दिया, और जो अतालवी कंपनी थी TCC उससे मुआहदा कर लिया, फर्दर आगे ख़ुद ही मुआहदा कर लिया। हालांकि जब एक एग्रीमेंट एक कंपनी का एक दूसरी फ़रीक के साथ होता है, तो अब उन्होंने फर्दर आगे एग्रीमेंट कर लिया। TCC ये जो कंपनी है जिसके साथ अब पाकिस्तान केस जीता है, ऑस्ट्रेलवी कंपनी ने कोशिश की थी कि गवादर पोर्ट के ज़रिए रेकोडिक का सोना और तांबा कनाडा, इटली और ब्राज़ील को फ़रोख्त करे, जिससे बलूचिस्तान को मजमूई आमदनी में से सिर्फ 25% मिलना था। ताम बलूचिस्तान हुकूमत ने PHP की जानिब से बेकायदगी के बाद मुआहदा मनसूख कर दिया था। बाद में सूबाई हुकूमत ने 2010 में ये भी फ़ैसला किया था कि सूबाई हुकूमत इस मनसूबे पर ख़ुद काम करेगी। जनवरी 2013 में उस वक्त के जो चीफ जस्टिस थे इफ्तिखार मोहम्मद चौधरी, उन्होंने बलूचिस्तान हुकूमत और ऑस्ट्रेलवी मॉनिटरिंग कंपनी के दरमियान रेकोडिक मुआहदे को मुल्की कवानीन के मुनाफी करार देते हुए कलअदम करार दे दिया था। क्योंकि जब कलअदम करार दे दिया गया था तो ये ऐसा मामला था कि जिसको अच्छे तरीके से कानूनी तौर पर हैंडल नहीं किया गया था, और यही वजह है कि वो जो फ़ैसला है वो हमारे गले पड़ गया, और वो इंटरनेशनल फोरम्स पर जाना शुरू हो गया और हमारे ख़िलाफ़ फ़ैसले लेना शुरू हो गए। ICSID ट्राइब्यूनल उसमें पाकिस्तान और TCC जो कंपनी है उसके दरमियान ये तनाज़े इस वक्त ज़ेर बहस आया, जब कंपनी ने 8 अरब 50 करोड़ डॉलर का दावा किया। 8 अरब 50 करोड़ डॉलर का दावा किया, जबकि बलूचिस्तान की कानकुनी अथॉरिटी ने सूबे में 2011 में कई मिलियन डॉलर की कानकुनी की लीज़ देने से इनकार कर दिया था। जुलाई 2019 में ICSID ट्राइब्यूनल ने ऑस्ट्रेलियन कंपनी को कानकुनी की लीज़ देने से इनकार पर पाकिस्तान को 5 अरब 97 करोड़ डॉलर हर्जाने की अदायगी का हुक्म दिया था। ये 2019 में 5 अरब, अब 5 अरब डॉलर की मैं बात कर रहा हूँ, 5 अरब 97 करोड़ डॉलर हर्जाने की अदायगी का हुक्म दिया था, जो बलूचिस्तान हुकूमत ने उनको जो है वो इजाज़त नहीं दी थी लीज़ की, उस एग्रीमेंट की बुनियाद पर, जो एग्रीमेंट पहले से चलता आ रहा था। जिसके फौरी बाद कंपनी ने इस फैसले के पर अमल दरामद के लिए कार्रवाई शुरू की। नवंबर 2019 में पाकिस्तान ने इस फैसले को चैलेंज करते हुए हर्जाने की मनसूखी की दरख्वास्त दी थी। तब तक जो हुकूमत पाकिस्तान वज़ीर आज़म इमरान खान की हुकूमत आ गई थी, और जो पहली हमारी हुकूमतें गुजरी आप जानते हैं कि अगर वो इन चीज़ों में वाकई इंटरेस्ट लेती, और आप अंदाज़ा लगाएं 5 अरब, ये तकरीबन 6 अरब डॉलर का हर्जाना जो है ये हमारे गले पड़ गया था। नई नई हुकूमत आई थी और पहले उसके ऊपर इतना मुआशी दबाव था, और फिर ये कितना बड़ा बर्डन जो है वो पाकिस्तान के ऊपर पड़ गया। लेकिन जो अटर्नी जनरल ऑफिस था पाकिस्तान का, उसने इसके ऊपर वर्किंग शुरू कर दी, और जो ये मार्च में अटर्नी जनरल के दफ्तर से ये ऐलान किया गया था कि पाकिस्तानी हुकूमत ऐसे मौक़े तलाश कर रही है जिसके तहत 5 अरब 90 करोड़ डॉलर के जुर्माने पर अदालत से स्टे ले लिया जाए। और 8 नवंबर 2019 को उन्होंने ICSID के 12 जुलाई 2019 के फ़ैसले के ख़िलाफ़ दरख्वास्त दायर कर दी थी।
اس ہرجانے کی منسوخی کی درخواست کے ساتھ پاکستان نے 18 نومبر 2019 کو ہرجانے کے نفاذ جو ایگزیکیوشن کا حکم ہوا تھا اس پر عارضی طور پر اسے معطل کرنے کی بھی درخواست کی تھی۔ پاکستان کو منسوخی کی کارروائی شروع ہونے پر عارضی حکم میں امتناعی دیا گیا تھا، پاکستان کو سٹے مل گیا تھا اور ایگزیکیوشن رک گئی تھی اس تقریباً 6 ارب ڈالر کے اوپر جو ہمارے خلاف ہوا تھا۔ ICSID اب بھی اس ہرجانے کے خلاف پاکستان کی اپیل پر غور کر رہی ہے، جس کی آخری سماعت مئی 2021 میں ہوئی تھی اور جس کا فیصلہ کل آیا ہے اور جس کا ایک خوش آئند فیصلہ ہے۔ اب اس فیصلے کی جو تفصیلات ہیں وہ میں آپ کے ساتھ شیئر کرتا ہوں۔ کمپنی نے ریکارڈ ہرجانے کے طور پر پاکستان انٹرنیشنل ایئر لائنز انویسٹمنٹ لمیٹڈ PIAIL سے تعلق رکھنے والی اثاثوں بشمول نیو یارک اور پیرس میں موجود ہوٹلز کے حصول کے لیے کیس دائر کیا تھا۔ اب ان کا یہ کہنا تھا TCC کمپنی کا کہ ہم نے جو تقریباً 6 ارب جو ڈالر ہے وہ ہم نے لینا ہے، تو اس کے لیے پاکستان کے PIA کے جو یہ دو بڑی کیونکہ یہ پاکستان کی ملکیت ہیں، ایک روز ویلٹ ہوٹل جو نیو یارک میں ہے اور ایک اسی طریقے سے اسکرائب ہوٹل تھا پیرس میں، اس کو جو ہے وہ بیچ کر جو اربوں ڈالر ہیں وہ لینے کے لیے درخواست دی تھی۔ سپریم کورٹ کے احاطے میں جو اٹارنی جنرل کا آفس ہے اور وہاں پر جو اس کے اوپر کل پریس بریفنگ دی گئی ہے وہ اس میں یہ ساری چیزیں بتائی گئی ہیں کہ جو انٹرنیشنل ڈسپیوٹ یونٹ ہے اس نے یہ کہا ہے کہ پاکستان نے TCC کمپنی کی جانب سے ICSID انٹرنیشنل سینٹر فار سیٹلمنٹ آف انویسٹمنٹ ڈسپیوٹ ایوارڈ نافذ کرنے کے لیے جو دائرہ کار تھا اس کا کیس جیت لیا ہے۔ حکومت پاکستان کا یہ کہنا تھا کہ جس طریقے سے اس عدالت نے یہ فیصلہ سنایا ہے اور ہرجانہ دیا ہے اس کے پاس یہ دائرہ اختیار ہی نہیں تھا، اس کی جورسڈکشن ہی نہیں تھی، اس نے غیر قانونی طریقے سے کیا ہے، اس بنیاد پر پاکستان کو یہ کامیابی ملی ہے۔ ساتھ یہ بھی کہا گیا کہ اس سے قبل TCC کے حاصل کردہ تمام یک طرفہ فیصلے بھی کالعدم ہو چکے ہیں۔ پہلے وہ یک طرفہ ایکس پارٹی ہمیں پتہ ہی نہیں ہوتا تھا اور وہ فیصلے لے کر ہمارے خلاف ایگزیکیوشن میں آ جاتے تھے۔ کمپنی نے ریکارڈ کیس میں 12 جولائی 2019 کو ICSID کی جانب سے پاکستان کے خلاف 5 ارب 97 کروڑ ڈالر ہرجانے کے فیصلے کے نفاذ کے لیے جو کیس دائر کیا ہوا تھا اس پر پھر پاکستان پیش ہوا۔ اٹارنی جنرل خالد جاوید خان نے جو ہے وہ میڈیا سے جب بات کی اور جب انہوں نے پریس بریفنگ دی تو اس میں انہوں نے کہا کہ جو BVI ہائی کورٹ ہے اس نے کچھ دیر پہلے ہی یہ فیصلہ سنایا ہے جو پاکستان اور پاکستان انٹرنیشنل ایئر لائنز کے لیے خوش آئند ہے اور یہ پاکستان کی بہت بڑی کامیابی ہے۔ PIAIL کے خلاف اس سے قبل جاری ہونے والے تمام فیصلے پر بھی جو BVI ہائی کورٹ ہے اس نے جو ہے وہ منسوخ کر دی ہیں، وہ واپس لے لی ہیں۔ ساتھ ہی انہوں نے روز ویلٹ ہوٹل اور نیو یارک اور اسکرائب ہوٹل پیرس کے حصول کے لیے جو ایک ریسیور مقرر کر دیا تھا، عدالت نے ایک شخص مقرر کر دیا تھا جس نے جو ہے وہ ساری کارروائی کو دیکھنا تھا اور جس نے عدالت کی بنیاد پر اس چیز کی دیکھ بھال کرنی تھی، اس کو بھی جو شخص مقرر کیا گیا تھا، اس کو ہم قانون کی زبان میں ریسیور کہتے ہیں، اس کو بھی جو ہے وہ برطرف کر دیا ہے اور جو پاکستان کو قانونی کارروائی پر جو اخراجات آئے ہیں وہ بھی ادا کرنے کا عدالت نے حکم کر دیا ہے۔ دسمبر 2020 کو BVI ہائی کورٹ نے ایک یک طرفہ فیصلے کے تحت PIA کے اثاثوں کو منسلک کرنے کا اور منجمد کرنے کا حکم دیا تھا، جس میں روز ویلٹ ہوٹل مین جو ہٹن نیو یارک میں کمپنی کے مفادات، وسطی پیرس میں اسکرائب ہوٹل کے علاوہ تیسرے فریق کے ادارے مین ہل انکارپوریٹڈ میں PIA کے 40% جو شیئرز تھے ان کو بھی جو ہے وہ شامل کیا گیا تھا اور جو 16 دسمبر کو جاری کردہ حکم میں ہی عبوری بنیادوں پر ان اثاثوں کو وصول کرنے والا بھی مقرر کر دیا گیا تھا۔ اب یہ جو سارے کا سارا معاملہ ہے، یہ جو سارے کا سارا ڈسپیوٹ ہے وہ ختم ہو چکا ہے۔ پاکستان کے خلاف جتنے ایکسپرٹی فیصلے تھے وہ بھی ختم ہو چکے ہیں، PIA کے خلاف جتنے فیصلے تھے وہ بھی ختم ہو چکے ہیں اور الحمدللہ پاکستان نے وہ جو 5 ارب 97 ہزار ڈالر کا کیس تھا وہ پاکستان نے جیتا ہے اور پاکستان نے وہ آرڈر سیٹ اسائیڈ کروائے ہیں اور پاکستان کو اور ریاست پاکستان کو اور پاکستان کے خزانے کو اتنے بڑے بوجھ سے بچایا ہے۔ اب معاملہ ڈیفینیٹلی انہوں نے اپیلوں میں لے کر جانا ہے، ان کو جانا ہوگا، لیکن جب پاکستان کے حق میں اور جورسڈکشن کے اوپر اتنی بڑی کامیابی ملی ہے اس کے بعد بھی اگر حکومت ہماری اور ہماری جو اٹارنی جنرل آفس ہے مستقبل میں بھی ایسے ہی محنت کے ساتھ اس کیس کو دیکھتے رہے تو کسی عدالت کی مجال نہیں کہ وہ پاکستان کے خلاف فیصلہ دے۔
اب دیکھتے ہیں مزید کیا ہوتا ہے، جو بھی ڈیٹیلز ہوں گی ہم آپ کے ساتھ شیئر کرتے رہیں گے۔ اللہ پاک پاکستان کا حامی و ناصر ہو۔ بہت شکریہ، اللہ حافظ، پاکستان زندہ باد۔